बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आमद किताब की है। इस उन्वान के तहत आज एक नए नातिया मजमूए के तारुफ के साथ पेश खिदमत हूँ। मजमूए का नाम है बामे अर्श और ये मजमूआ है सैयद मंजूर अहमद महजूर मकान शरीफी का, जिनका ताल्लुक साहिवाल से। और ये मजमूआ कामयाब है और इसकी ख़ास खूबी नाज़रीन मोहतरम ये है कि इसका दिबाचा मजीद अमजद ने लिखा है। मजीद अमजद जो नई शायरी के बहुत अहम शायरों में से एक हैं और उनका कलाम और उनकी नज़में ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा मारूफ हैं और उन्हें बगौर पढ़ा जा रहा है। मजीद अमजद के इस किताब में शामिल दिबाचे का नाम है अल इस्तिदराक। इब्तिदा में मजीद अमजद ने फ़न शेर के बारे में चंद बहुत अहम कलिमात कहे हैं, जिन्हें समझना मेरे नज़दीक बहुत ज़रूरी है। वो लिखते हैं कि शेर अपने मफ़हूम के लिहाज से एक फ़िक्री काविश है और ये कि एक तजस्सुस का दायरा है जिसका मरकज़ शायर के जज्बे का सिद्क़ है। इस दायरे का मुहीत हर्फ़ व बयां की इम्कानी वसअत है। जज्बा ही इस मुहीत की वसअत को मुतय्यन करता है। शेर मजीद अमजद के नज़दीक दरियाफ्त का अमल है। दरियाफ्त उस मरकज़ की और उस हकीकत की जो दिल इंसान में मुज़मिर है। मजीद अमजद अपने दिबाचे में हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी कायनातों की तख्लीक का मकसद और आपकी तालीमात को असले हयात और गायत मकसूद करार देते हैं। वो इश्क़ रसूल के जज्बे को, यानी अपने ममदूह के बारे में लिखते हैं, मंजूर साहब के बारे में, कि वो इश्क़ रसूल के जज्बे को रूहे नात और मकामे मुस्तफ़वी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे इदराक को जाने नात समझते हैं। नात उनकी राय में एक नहायत अदक और नहायत वक़ी सिन्फ़ है। शेर और उसके औज़ान में जकड़े हुए अल्फाज का सिलसिला अपनी तमाम तर असरअंदाजियों के बावजूद तौसीफ़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इजहार के मकाम पर आकर आजिज़ हो जाता है। एक अहम बात यह भी है कि जब तक हकीकत रसालत की अज़मत का इदराक कामिल न हो, लिखने वाले का भटक जाना एक यकीनी अमर है। ये मजीद अमजद की राय थी। महजूर साहिब की जो शेर गोई का मुहर्रिक है, वो 1965 की पाक भारत जंग के असरात को समझ लीजिए। उस मौके पे उन्होंने उर्दू और फ़ारसी ज़बानों में इस्लामी नज़में लिखीं और नातें लिखीं। और बामे अर्श 35 उर्दू फ़ारसी नातों पे मुश्तमिल है और 64 सफ़ात इस मजमूए के हैं। बेशतर कलाम की नौइयत इल्मी है और जा बजा कुरानी आयात और हदीसो अक़वाल से मुज़य्यन है। बाज़ नातों के हवाशी भी लिखे गए हैं, जिनमें वज़ाहत तलब उमूर की बाबत क़ारीन की रहनुमाई की गई है। बेशतर नातों के आखिर में हिजरी, ईसवी और कहीं कहीं दोनों साल मा तारीख, वक्त और मकाम तख्लीक दर्ज कर दिए गए हैं, जिनसे नाज़रीन शायर के ज़हनी इर्तिका की तफ़हीम में बहुत कुछ मदद मिल सकती है।
مجید امجد نے بام عرش کے شاعر جو ان کے ہم شہر بھی رہے کو بہت احترام سے متعارف کرایا۔ ان کے لیے جو کلمات تحسین قلم بند کیے ہیں ان سے شاعر کے روحانی تصرفات اور ادبی مقامات کا ناظرین اسی طرح علم ہوتا ہے جس طرح مثال کے طور پہ نکات الشعراء میں نکات الشعراء میں میر تقی میر نے خواجہ میر درد کا تعارف کرایا ہے۔ مجید امجد اپنے دیباچے میں لکھتے ہیں کہ نادر ہستیوں میں سے ایک بزرگ نصیح ساہیوال سید منظور احمد مکان شریفی تخلص نقوی ماجور بن حضرت علام مولانا پیر غلام رسول جو طریقے نقش بندی مجددی کے دائی قطب ارشاد قیوم زمان حضرت سید شاہ امام علی نقش بندی مکان شریفی کے احفاد میں سے ہیں، مفسر و محدث، فقیہ و متکلم اور فاضل عارف ہیں، جن کا حاصل حیات امام مجدد رحمۃ اللہ علیہ کے علوم و معارف کی توضیح اور ان کے احیاء سنت و رفعت دین کے فلسفے کی مؤثر مگر حکیمانہ اشاعت ہے۔ ایک درویش خودآگاہ، ایک دانشور لیکن صاحب صدق و صفا۔ کتاب و سنت اور تصوف ان کی سیرت و شخصیت کا جز ہے۔ انہوں نے ادبیات عربی، فارسی اور اردو کا عمر بھر گہرا مطالعہ کیا ہے۔ ان کا قلب سلیم فیضان نبوت کی جلا سے منور ہے۔ اسی جلا نے ان کی روح کو رفعت عطا کی۔ انہی محاسن اور اوصاف کی بدولت وہ سرچشمہ برکات و تجلیات ہے۔ مجید امجد نے بام عرش میں شامل مدحیہ کلام کے فنی اور فکری محاسن کا بھی بہت عمدہ انداز سے جائزہ پیش کیا ہے۔ بام عرش کے آخری اوراق پر سید دانیال ساجد نے سید منظور احمد مہجور کے حوالے سے لکھا ہے جو 1333 میں رتڑ چھتر مکان شریف ضلع گرداسپور میں پیدا ہوئے، اور آپ کی خدمت میں یہ گزارش بھی کر دوں کہ وہ 1969 میں ساہیوال میں انتقال کر گئے تھے۔ علوم دینیا کے حصول اپنے والد محترم سید غلام رسول سے حاصل کیے۔ مہجور مغربی پاکستان اوقاف بورڈ کے رکن رہے۔ اسلامی قانون وقف کے نفاذ کے لیے انہوں نے جو اپنے رکنیت کے دور میں سفارشات پیش کی تھیں انہیں منون منظور کر لیا گیا تھا، اور ان میں سے بعض پر اب بھی عمل درآمد ہو رہا ہے۔ مہجور کے موضوعات بالعموم ناظرین وہی ہیں جو اردو نعت کا قابل فخر سرمایہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائل و شمائل، سراپا نگاری، ظہور قدسی کے نتیجے میں رونما ہونے والی تبدیلیاں، واقع معراج، درود پاک کی فضیلت، سلام نگاری، خاتم الانبیاء ہونے کا شرف، مدینہ منورہ میں حاضری اور حضوری کی تمنا، تذکار صحابہ، عجز و انکسار کا اظہار، استغاثہ و استمداد اور دیگر موضوعات اس مختصر مجموعے میں موجود ہیں اور انہیں کو بنیاد بنا کے نعتیں کہی گئی۔ محترم ناظرین، سید منظور احمد مہجور مکان شریفی کا مدحیہ مجموعہ بام عرش اوراق کے اعتبار سے مختصر ہے، مگر اپنے مضامین و موضوعات اور علمی اسلوب کی بنیاد پہ بہت اہم مجموعہ ہے، اور اس پہ تاریخ اشاعت تو درج نہیں
تاہم اندرونی شواہد کی روح سے اس میں شامل آخری نعت پہ غور کیا جائے تو وہ 24 فروری 1967 کو 3 بجے سے پہر لکھی گئی۔ کتاب کے آخری صفحے پر شاعر موصوف کی تاریخ انتقال 27 مارچ 1969 بروز جمعرات درج ہے۔ یہ مجموعہ اسی سن و سال کے آس پاس شائع ہوا ہے۔ اس کی اشاعت کا اہتمام تاج کمپنی ریلوے روڈ لاہور کی جانب سے کیا گیا۔ سربرق پر مہجور کا یہ فارسی شعر درج ہے: بام عرش از نام پاکت سر بلند، بام عرش از نام پاکت سر بلند، فرش خاک از بارگاہت ارجمند۔ اس کے بعد شاعر نے جو اشعار کہے ہیں، نعتیں لکھی ہیں اردو فارسی کی، میں ان میں سے نمونے کے طور پہ چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ روحی فدا کا اے شرف اعلی اصطفیٰ، اے در کمال حسن منزہ ز شرک غیر، روحی فدا کا اے شرف اعلی اصطفیٰ، جانم نثار اے گوہر کان اجتبا، اے در کمال حسن منزہ ز شرک غیر، من چوں کنم ثنایۃ لا یمکن الثنا۔ دل، ایک اور نعت کے شعر ہیں کہ دل جلوہ گاہ نور مبین محمد است، جاں مطلع صباح جبین محمد است، طوبیٰ خیال پرور سرو خرام او، سدرا نہال بلد امین محمد است۔ ناظرین محترم، یہ بام عرش کا ایک مختصر جائزہ ہے، ورنہ اس کے میں نے جیسا بتایا کہ علمی رنگ اس قدر اس میں رچا بسا ہے کہ اس رچاؤ کی بدولت اس پہ بہت زیادہ دیر تک بات ہو سکتی ہے، اور یہ بام عرش کا بہت پرشکوہ عکس ہے، لیکن امتداد وقت کے ساتھ ساتھ اس پہ کچھ اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ بہرحال یہ ایک کامیاب مجموعے کا تعارف ہے جو نعتوں کا مجموعہ ہے، اور مکان شریف گرداسپور کی نسبت سے جب وہ ساہیوال ہجرت کر کے آئے تو یہاں بھی انہوں نے مکان شریف کے نام سے اپنا آستانہ اور مرکز بنایا جو ساہیوال میں۔ ناظرین محترم، آپ کا بہت شکریہ۔